السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیر میں پاجان, میں سعید اجمل اتاری بات کر رہا ہوں, کرکٹ پلیئر. اور میں نے آپ سے لاسٹ رمضان آپ کے پاس حاضر ہوا تھا, تو میں نے آپ سے حج کرنے کی نیت کی تھی, اور دوسرا میں نے داڑھی کی بھی نیت کی تھی وہاں پہ. تو الحمدللہ میں نے حج مبارک کر لیا ہے, اور میں اس وقت مدینہ شریف میں بیٹھا ہوں, اور میں نے داڑھی کی نیت کی تھی, اور الحمدللہ میں نے داڑھی بھی اس کی نیت کر لی ہے. میں 2009 میں بابا سے یہاں ملنے آیا تھا. میں بابا کا مریض ہوں 10 سال سے, اور میرا بڑی کوشش کر کے مجھے 2009 میں چانس ملا بابا سے ملنے کا, اور ایک نوالہ لیا بابا سے میں نے. اللہ جانے اس نوالے میں کیا تھا جس نے میری زندگی بدل دی, اور میں ہزار کوشش کروں میں وہ دن نہیں بھول سکتا, کیونکہ اس دن پتہ نہیں کیا میرے اندر آیا تھا جس کا مجھے دنیا میں بڑا فائدہ ہوا, بہت فائدہ ہوا. میں نے آخرت کا فائدہ بھی لینے کے لیے باپا سے کہا, باپا نے میرے لیے دعا کی ہے. میں نے کوشش کرنی ہے انشاءاللہ تعالی یہ حلیہ اپنانے کی, تو انشاءاللہ تعالی میں پوری کوشش کروں گا, اور باپا کے نقش قدم پہ چل کے جہاں بھی باہر جاؤں گا, جدھر بھی جاؤں گا, میں کوشش کروں گا کہ یہ دینی تعلیم کو بھی تھوڑا آگے بڑھاؤں انشاءاللہ تعالی. آپ میرے لیے دعا کریں انشاءاللہ تعالی, اور باپا کی کرم نوازی سے انشاءاللہ تعالی یہ میں آج سے سٹارٹ کر رہا ہوں انشاءاللہ. بابا جان, میں سفر مدینہ میں گیا ہوں, اور آیا ہوں یہاں پہ مدینہ میں, مدینہ شریف میں حج کیا ہے. مدینہ کی جو جتنی بہاریں ہیں وہ تو اپنی ہی ہیں. میں یہاں پہ میں پہلی دفعہ آیا ہوں, اور مجھے دیکھ کے یہاں پہ پتہ چلا ہے کہ دنیا میں کہیں سکون ملتا ہے تو مدینہ شریف میں آ کے ملتا ہے. اور الحمدللہ یہ میں نے اپنے خود سے, کیونکہ جب میں گھر میں تھا تو مجھے اتنا نہیں تھا, ٹی وی پہ دیکھتا تھا, مگر جب میں خود آیا ہوں یہاں پہ, تو یہاں پہ تو زندگی کی بہاریں ایسی ہیں جیسے کسی کو کوئی پریشانی نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. مدینہ شریف میں جس جگہ پہ بھی آپ جائیں تو آپ کو وہاں پہ سکون ہی سکون ملے گا. اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ میرا روحانی سکون جو دل میں ملا ہے وہ بہت اچھا ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہاں سے جب میں جاؤں گا تو امید ہے, میں کرتا ہوں کہ میرے اندر جو چینجنگ آئے گی تو میں چینجنگ کر کے یہاں سے جا رہا ہوں. اللہ تعالی آپ کو استقامت نصیب فرمائے. بیٹے نماز کسی صورت میں نہیں چھوڑنی, نہیں چھوڑنی, نہیں چھوڑنی. حج مبرور کی نشانی یہی ہے کہ پہلے سے اچھا ہو کر پلٹے, یہ میرے آقا اعلی حضرت کا ارشاد ہے. تو ماشاءاللہ آپ نے حج کیا, اور یہ چینجز تو نظر آئی کہ داڑھی بڑھنی شروع ہو گئی, امامہ بھی سج گیا, کلام میں بھی آپ کے وہ اچھی اچھی باتیں تھیں مدینہ شریف کی محبت کے تعلق سے. اللہ کرے اس پر استقامت ملے. ماحول نہیں اچھی, خراب ہے دنیا. اور سب سے زیادہ فائدہ مجھے رفیق الحرمین کو ساتھ لے کے جانے کا ہوا, کیونکہ اس میں وہ چیزیں جو لکھی ہیں حج کے لیے جو ہمیں بالکل پتہ نہیں تھی, کیونکہ میں پہلی دفعہ آیا تھا حج میں, میرے پاس رفیق الرحمان تھی, ادروائز مجھے بالکل پتہ نہ چلتا کہ کون سی جگہ کس جگہ پہ ہے, اور اس کی کیسے زیارت کرنی ہے, اس کو اس کے کیا آداب ہے, کون سی دعا اس کے لیے پڑھنی ہے. اور میرے خیال میں یہ آپ کا حج کے لیے ایک بیسٹ جو ساتھی ہے, جو آپ کا ہم سفر ہے, وہ رفیق الرحمان ہے. اس کو ساتھ رکھیں, کیونکہ اس میں ہر چیز بالکل کلیئر کٹ لکھی ہوئی ہے کہ کیا کیا کرنا ہے, اور کس کس جگہ پہ کون کون سا عمل آپ نے پڑھنا ہے, دعائیں کون سی پڑھنی ہیں, سب کچھ اس میں شامل ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت اچھی کتاب ہے حج کے لیے, کیونکہ جو کم بندہ پہلی دفعہ جاتا ہے تو وہ اتنی وہاں پہ کمپلیکیٹڈ سی چیزیں ہیں حج کے لیے جو بندہ بھول جاتا ہے. اور میرے خیال میں اس کو ساتھ لے کے جو بھی حج پہ جائے, حج کرنے سے اتنا سکون ملا ہے. خانہ کعبہ کی زیارت کی, مینا شریف میں گئے,
عرفات میں گئے ہیں، مزلفہ میں گئے ہیں، یہ وہ جگہ ہے جو بندے کو وہاں پہ آ کے پتہ چلتا ہے کہ یہ دنیا میں جو حقیقت ہے وہ یہاں پہ آ کے پتہ چلتا ہے کہ حقیقت کیا ہے بندے کی. اب اسپیشلی مزلفہ میں تو بندے کو صحیح پتہ چلتا ہے کہ کہاں پہ کیا صورتحال ہے اور کتنی کیا کیا چیزیں ہیں. بندے کو نیند وہاں پہ آتی ہے، وہ بھی اللہ کا ایک نظام ہے، احرام باندھ کے ہر بندہ وہاں پہ لیٹا ہوا ہے، ایسے لگتا ہے یہ قیامت کا سماں ہے، اور بہت روحانی سکون ملتا ہے. سرکار کی بارگاہ میں حاضری ہوئی ہے گنبد خضرہ کو دیکھ کے جو روحانی سکون ملتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سفر حج نصیب فرمایا مدینہ شریف میں آپ ہیں، تو میرے خیال میں جو بیسٹ ٹائم ہے یہاں پہ عبادت کرنے کا وہ رات کے ٹائم اگر آپ کریں، اگر آپ تہجد کے ٹائم آپ کے یہاں پہ ٹائم تھوڑا گزاریں، اور فجر کی نماز کے بعد اگر آپ باہر آ کے صحن میں بیٹھیں گنبد خضرہ کے سامنے، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو دنیا کا سکون جو دنیا میں کبھی کہیں نہیں ملا تو وہاں پہ آپ کو ضرور ملے گا. اور یہ چند گھنٹے کی بات ہوتی ہے، میرا خیال 2 سے 3 گھنٹے وہ ٹائم ہے جو اتنا اچھا ٹائم ہے کہ مجھے تو یہاں پہ آ کے بڑا سکون ہے. میں کرکٹ ظاہری بات ہے کھیلتے ہیں، ساری دنیا گھومی ہے، مگر یہاں پہ جو مدینہ شریف میں آ کے سکون ملا ہے مجھے. میرا جو یہ حج کا سفر تھا وہ دعوت اسلامی کے قافلے کے ساتھ تھا. نیت کی میں نے حج کی اور اللہ عزوجل کے لیے اس کا احرام باندھا. لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اور الحمدللہ میں نے بہت سے آدابات سیکھے ہیں وہاں پہ جا کے دعوت اسلامی کے ساتھ، بہت کچھ سیکھنے کو ملا کون کون سی چیز کا کس طرح سے آداب کرتے ہیں. اور بہت زبردست زیارتیں جو بھی ہم نے کی ہیں وہ بڑے اچھے طریقے کے ساتھ، بہت ڈسپلن کے ساتھ میں نے دعوت اسلامی کے ساتھ سفر کیا. اور میرے خیال میں کہ میری تو ریکویسٹ ہے جن کو بھی جو بھی حج پہ جائیں دعوت اسلامی کے ساتھ جائے، اور میرے خیال میں بہت سی ایسی چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملیں گی، پلس آپ لوگوں کو بتا سکیں گے کہ حج کے کیا آداب ہیں. اور میری تو یہی کوشش ہے کہ جتنا بھی ہو سکے دعوت اسلامی کے میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں، اور میرا خیال میں یہ ایک اچھی چیز ہے اور ہمیں سیکھنے کو بہت سی چیزیں سیکھنی ہیں. اور میرا خیال ہے دین اور دنیا میں سنت اور حدیث کے مطابق سیکھیں. پیارے بابا جان، میں آپ میرے پیر و مرشد ہیں، میں آپ کا مرید ہوں. آپ کی برکت سے میں نے داڑھی کی بھی نیت کی ہے اور حج مبارک بھی کر لیا الحمدللہ، گناہوں سے توبہ کیا. اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میری سرکار ہے ویسا نہیں کوئی.